वेलकम बैक। वफाकी बजट 2025-26 तो कसरत राय से मंजूर कर लिया गया है, लेकिन उसके जो इफ़ेक्ट्स हैं वो आना शुरू होंगे। मईशत के हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ इन फोकस हैं मिफ्ता इस्माइल साहब, सेक्रेटरी जनरल हैं अवाम पाकिस्तान पार्टी के, फॉर्मर फाइनेंस मिनिस्टर और माहिर माशियात। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। मिफ्ता साहब, बजट के हवाले से तो काफ़ी बात हुई है हमारी, लेकिन ECC का कल इजलास होता है और उसमें मुख्तलिफ उमूर के ऊपर बात होती है। अब गैस टैरिफ बढ़ाने की बात हो रही है और कहा जा रहा है कि जो घरेलू सारिफीन हैं उन पर तो कुछ उनका टैरिफ तो नहीं बढ़ाया जाएगा, जो लेकिन फिक्स्ड अमाउंट है उसको बढ़ाया जाएगा, और फिर प्रोटेक्टेड सारिफीन और नॉन प्रोटेक्टेड, और इसके साथ गैस से चलने वाले कैप्टिव पावर प्लांट्स, गैस से चलने वाली सनतें। तो ये वो तमाम चीज़ें हैं जो IMF के कहने पर की जा रही हैं और आप समझते हैं नागुज़ीर हैं? नहीं, बिल्कुल नागुज़ीर नहीं है। ये तो एक पॉलिसी फैसला किया है हुकूमत ने कि गैस के सार्फिन को, बिलखुसूस गैस के इंडस्ट्रियल सार्फिन को महंगी गैस दें, और जिसकी वजह से सिंध और KP के तो ताजिरों को, सनतकारों को बहुत मुश्किल हो रही है। और ये तो गवर्नमेंट का अपना फैसला है, इसमें कोई IMF की बात नहीं है। और अगर आप गैस के अंदर UFG कम नहीं करते, अनअकाउंटेड फॉर गैस, और अगर आप नुकसानात करते हैं तो वो फिर IMF भी कहता है कि नुकसानात पूरे करो, तो वो फिर ओगरा भी कहता है तो फिर आपको गैस की कीमतें बढ़ानी पड़ती हैं। लेकिन इस पे कोई IMF की वो कदगद नहीं है। IMF ने कहीं नहीं कहा कि आप डोमेस्टिक यूजर्स की गैस महंगी करें। ये तो हुकूमत का अपना फैसला है और ये अक्रॉस द पाकिस्तान होगा। ओके, सो अब ये हुकूमत का अपना फैसला है। सो इसको अगर हम सादा अल्फाज के अंदर समझें तो ये इसलिए है कि आपकी महसूलात कभी भी टारगेट मीट नहीं हो सकते। सो दीज आर द स्मॉल वेज कि जिससे आप एकदम से आवाम के बोझ पर एक तरह से इतना ज़्यादा बोझ डालते हैं और एक झटके में आप कलेक्ट कर लेते हैं। देखिए नादिया, हुकूमत के अखराजात ज़्यादा हैं, हुकूमत के वसाइल कम हैं। IMF कहती है कि आप अखराजात और वसाइल में तनासुब पैदा करें। सही। एक तरीका इसका ये हो सकता है कि आप अखराजात कम करें। दूसरा तरीका ये है कि आप लोगों से महसूलात बढ़ा दें। तो हुकूमत जो है वो देखें ना, आप बिजली के बिल बढ़ जाते हैं, गैस के बिल बढ़ जाते हैं, टैक्स के रेट्स बढ़ जाते हैं। किसी खित्ते में, मुल्क में गैस के बिल इतने नहीं हैं, गैस के निर्ख इतने नहीं हैं जितने पाकिस्तान में। किसी खित्ते में या हम पल्ला मुल्क में बिजली के निर्ख इतने नहीं हैं या बिजली के बिल इतने नहीं हैं जितने पाकिस्तान में हैं। किसी हम पल्ला मुल्क में या खित्ते के किसी मुल्क में टैक्स रेट्स इतने नहीं हैं जितने पाकिस्तान में। दुनिया के हाईएस्ट टैक्स रेट्स के अंदर पाकिस्तान में एक टैक्स रेट है। तो हम ये पूछते हैं कि भाई ऐसी क्या हुकूमत हम चला रहे हैं, क्या ऐसी सर्विसेज गवर्नमेंट प्रोवाइड कर रही है, क्या ऐसी गवर्नमेंट स्कूलिंग दे रही है हमारे बच्चों को, क्या ऐसी गवर्नमेंट हेल्थ सर्विसेज दे रही है हमारे लोगों को कि वो इतना टैक्स लेती है, इतनी महंगी बिजली देती है, इतनी महंगी गैस देती है। तो पता चली कि गैस तो रिलायबल नहीं है। जब ठेठ सर्दी आती है तो पंजाब में, KP में तो खास तौर पे गैस की लोड शेडिंग हो जाती है, बलूचिस्तान में भी हो जाती है कि जहाँ पे सर्दियाँ ज़्यादा हैं। जब गर्मी ज़्यादा आती है तो पूरे पाकिस्तान में लोड शेडिंग बिजली की हो जाती है। सही। तो ना आप रिलायबल सर्विस दे रहे हैं लेकिन महंगी चीज़ दे रहे हैं आप। ये तो बड़ी आपने बिल्कुल आपने ऐसे ही बात कही, क्योंकि जब लोग टैक्स का तनासुब देखते हैं कहते हैं इतना टैक्स आपसे जमा किया जा रहा है, इसके एवज आपको क्या मिल रहा है? इज इट एन एस इंफ्रास्ट्रक्चर? आर यू गेटिंग गुड पब्लिक स्कूल्स और अ पब्लिक सेक्टर हॉस्पिटल? व्हाट सॉर्ट ऑफ सोशल सिक्योरिटी आर यू गेटिंग? ये बात आपके बिल्कुल वैलिड है। लेकिन एक खबर और आई थी जो डॉन ने ही शेयर की थी कि रॉयटर्स के मुताबिक पाकिस्तान की हुकूमत ने साइन किया है 18 कमर्शियल बैंक से लगभग कोई 4.5 अरब डॉलर, और ये उन्होंने सर्विस करने हैं जो पास सेक्टर के बढ़ते हुए कर्जे हैं उस अदायगी के लिए। ये तो एक बहुत बड़ा अमाउंट है। लेकिन दूसरी तरफ हम ये सुनते हैं कि पास सेक्टर के अंदर बहुत बेहतरी आई है। अवैस लगारी साहब ने अभी ही एनर्जी कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए भी कहा था कि 30% तो उन्होंने फर्नेस ऑयल यूज़ करने वाली सनतों की जो है वो टैरिफ भी कम किया है, एंड ऑल ऑफ दीज थिंग्स दैट ही वाज कमिंग अप विद। देखिए, पावर सेक्टर में एक चीज़ तो ये हुई है कि जो इस महीने आपका बिल आया है उस बिल में 3 रुपए लगा दिए हैं आपको उन्होंने, ये जो सर्कुलर डेट वापस करनी है, जो 4500 अरब, जो 1800 अरब रुपए, 4.5 बिलियन जो भी इन्होंने लोन दिए बैंकों से, ये वापस करने के लिए और उसके ऊपर सूद देने के लिए ये लोगों से पैसे ले रहे हैं। तो आपके बिलों में 3 रुपए फी यूनिट इसके लगे हुए हैं। ये आप जरा देख लीजिएगा नोट करके, तो ये बेहतरी ज़रूर आई है बिल के अंदर हमारे।
دوسری جو بات فرمائی ہے میرے بھائی اویس لغاری نے کہ ہم نے ریٹ کم کر دیے ہیں، تو میں پوچھتا ہوں کہ کس کے ریٹ کم کیے، کیونکہ زیادہ تر لوگوں کے بلز تو کم نہیں ہو رہے ہیں۔ ہاں، فیول ایڈجسٹمنٹ چارجز جو ہر سال بڑھتے تھے، کیونکہ دنیا بھر میں پیٹرول سستا ہو گیا، دنیا بھر میں ڈیزل سستا ہو گیا، تو جو ظاہر ہے کہ جو ڈیزل پیٹرول جو بجلی کے اس میں بجلی گھر میں جا رہے تھے، جو پیٹرول بجلی گھر میں جلا رہے تھے، جو ایل این جی بجلی گھر میں چلا رہے تھے، وہ سستی ہو گئی، تو اس کی جو تھوڑی سی بچت تھی وہ آپ نے پاس آن ضرور کی ہے، یہ مانتا ہوں میں۔ ٹھیک ہے، لیکن کسی کا بجلی کا بل مجھے بتا دیجئے کہ کس کا کم آیا ہے۔ آپ اپنے گھروں کے بجلی کے بل دیکھ لیجئے، یہ جو آپ کے ریکارڈنگ میں اسٹوڈیو میں لوگ کام کرتے ہیں، ان کے بجلی کے بل دیکھ لیجئے، بالکل کسی کا بجلی کا بل کم ہوا ہے تو مجھے بتائیے۔ مفتاح صاحب، پھر یہ جو حکومت کا اڑان پاکستان پروگرام ہے، جس میں وہ ایکسپورٹس کو بڑھانا چاہتے ہیں، ملک میں انویسٹمنٹ لانا چاہتے ہیں، اس مکس کے ساتھ کہ جس میں آپ کے گیس کے نرخ بڑھ رہے ہوں، آپ کے بجلی کے نرخ نو میٹر واٹ ایور ہیپنز، اس میں جتنی بھی ڈیوٹیز لگتی ہیں، ٹیرس لگتے ہیں، سرکولر ڈیٹ لگتا ہے، بڑھ رہا ہو، تو یہ پروگرام ان کا کیسے پائے تکمیل تک پہنچے گا اس حکومت کا؟ دیکھیں، اڑان پاکستان جو ہے وہ ایک وزارت کی پریزنٹیشن تھی، اور اس کے اندر ڈیفرنٹ فونٹ کے ڈاکیومنٹ لکھا ہوا تھا، باقی کوئی وزارت اس کو اون نہیں کرتی، اور سوائے میرے بڑے بھائی احسن اقبال صاحب کے اس کے بارے میں کوئی بات نہیں کرتا ہے۔ سو اڑان پاکستان جو ہے وہ تو فیڈرل گورنمنٹ بھی خود بھی اون نہیں کرتی ہے۔ اور مجھے یہ بتائیں کہ اڑان پاکستان میں ایک تو یہ ہے کہ چلو آپ نے لکھ دیا کہ بھائی ہم 60 ارب ڈالر کی ایکسپورٹس چاہتے ہیں، لیکن ساتھ میں کوئی حکمت عملی بتائی آپ نے کہ کس طرح ہوگا؟ آپ نے تو آپ کے حساب سے تو ہر سال 18% ایکسپورٹ بڑھنا تھا، اس سال تو 4% بڑھا ہے، تو اس کا 14% جو پیچھے رہ گیا اس کا کیا سد باب ہوگا؟ آپ نے بتایا کہ یار اگر ہم نے ایکسپورٹ ڈبل کرنا ہے اور $60 بلین کا لے کے جانا ہے، تو بجلی ہماری ہندوستان، بنگلہ دیش، سری لنکا، انڈونیشیا، ویتنام، تھائی لینڈ، کمبوڈیا، ساؤتھ افریقہ، ایتھوپیا اور کینیا سے کیوں مہنگی ہے؟ کیونکہ یہ ملک بھی ایکسپورٹ کرتے ہیں۔ اگر ہماری گیس جو ہے ہماری ان سب ممالک سے جن کا بھی میں نے نام لیا مہنگی ہو، ہمارے ٹیکس ریٹ بھی ان سے مہنگے ہوں، تو کون سی سرمایہ کاری آئے گی پاکستان میں؟ جو لوگ سیونگز کرتے ہیں، آپ ایک طرف بولتے ہیں کہ سیونگز پاکستان میں بہت کم ہے، اور جو لوگ سیو کرتے ہیں اپنے، اور خاص طور پہ بڑی عمر کے لوگ جو کہ رسک نہیں لے سکتے اسٹاک مارکیٹ کے اندر، سٹا نہیں کھیل سکتے، اور وہ ایک منافع کے لیے بینک میں اپنے پیسے رکھوا دیتے ہیں، اس پہ تو آپ نے ٹیکس بڑھا دیا، تو آپ کون سی سیونگز کی بات کر رہے ہیں؟ سو یہ اڑان پاکستان جو ہے، یہ احسن اقبال صاحب ضرور ان کا خواب ہے اور شوق ہے، اور وہ سنسیئر ہیں اس پہ، لیکن نہ وزیر اعظم نہ کوئی وزارت اس کو اون کرتی۔ مفتاح صاحب، کل جو ای سی سی کا اجلاس ہوا، اس میں ایک مرتبہ پھر چینی کی درآمد کی بھی منظوری دی گئی ہے، اسٹیئرنگ کمیٹی تشکیل دی گئی ہے جو کہ سفارشات دے گی۔ ابھی آپ نے دیکھا تھا کہ جب چینی ایکسپورٹ ہو رہی تھی تو اس وقت وفاقی وزیر نے یہ کہا تھا، جو فوڈ سیکیورٹی کے ہیں، کہ کہیں چینی کی پرائس نہیں بڑھے گی، بے فکر ہو جائیں۔ اس کے بعد ہم نے ایکسپورٹ کر دی، اب ہم امپورٹ کر رہے ہیں، اور کہہ رہے ہیں وہ اس لیے کی جا رہی ہے تاکہ مارکیٹ میں اتنا زیادہ ہو جائے کہ وہ آٹومیٹک چینی کی پرائس کم ہو جائے۔ از دیر اے میکنزم؟ ہماری اس چینی کی امپورٹ ایکسپورٹ پہ ہمیشہ یہ جھگڑا رہا ہے، اسی طرح ویٹ پہ رہتا ہے۔ یہ نادیہ، اس پہ کوئی جھگڑا نہیں ہے۔ یہ بات یاد رکھیں کہ جو چینی کے مل کے مالکان ہیں، وہ ان کی بہت زیادہ گرفت ہے ہمارے حکمرانوں کے اوپر، چاہے وہ پیپلز پارٹی کے لیڈران ہوں، چاہے وہ مسلم لیگ کے لیڈران ہوں، اور چاہے وہ پی ٹی آئی کے لیڈران ہوں۔ لہذا جب 130 روپے کی چینی تھی اور چینی کے مل مالکانوں نے فیصلہ فرمایا کہ چینی وہ چاہتے ہیں کہ برآمد کریں، تو انہوں نے حکومت سے اجازت لے لی۔ حکومت نے ان کو 7.5 لاکھ بلکہ 7,65,000 ٹن کی اجازت دی۔ 7.5 کی اجازت دی تھی، وہ 15,000 ٹن زیادہ ہو گئے، تو 7,65,000 ٹن چینی آپ نے برآمد کی۔ پاکستان میں اس وقت چینی کی قیمت 130 روپے تھی۔ پھر اب جب چینی کی شارٹیج ہو گئی تو اب آپ نے کہا کہ چینی آپ واپس سے درآمد کریں، اور اتنی ہی چینی 7.5 لاکھ ٹن ہی امپورٹ ہوگی، جس میں سے 5 لاکھ فنش شوگر اور 2.5 لاکھ ٹن را شوگر۔ رائٹ۔ اور جو آپ نے اس وقت برآمد کی تھی تو قیمت یہاں پہ 130 روپے تھی، آج قیمت 210 روپے ہے۔ تو اور اس وقت انہوں نے جو یہ شوگر کمیٹی کے چیئرمین تھے، انہوں نے بھی یہ فرمایا تھا کہ 140 روپے سے پرائس نہیں بڑھنے دیں گے۔ ظاہر ہے 210 کی پرائس ہو گئی ہے تو پرائس تو بڑھ گئی ہے۔ اور سونے پہ سہاگا یہ ہے کہ جو اجازت انہوں نے دی ہے وہ بھی صرف ٹی سی پی کو اجازت دی ہے۔ یہ انہوں نے نہیں اجازت دی کہ ہر آدمی امپورٹ کرے، تاکہ سستی امپورٹ بھی آئے گی، چینی بھی سستی آئے گی اور ملے گی بھی سستی۔ انہوں نے وہ حکومت کو اپنی کمپنی کو اجازت دی کہ 2-3-4% وہاں پہ بھی ایک مرتبہ وہ اپنا اس بہتی گنگا میں بھی ہاتھ دھو لیں یہ لوگ، تو وہ بھی اجازت بھی صرف حکومت کی کمپنی کو دی ہے کہ وہ امپورٹ کرے۔ سو اس کے اندر جو بھی چوری چکاری ہوگی، جو چینی ضائع ہوگی، جو پیسے مہنگی آئے گی، جو مہنگی بکے گی، کیونکہ اگین مقصد جو تھا
وہ جو تھا وہ تو پورا ہو چکا ہے کہ چینی مہنگی کرنی تھی، وہ کر دی آپ نے۔ مفتاح اسماعیل صاحب، یہاں پر وقت ہوا ہے ایک بریک کا، بریک کے بعد ہم اپنی گفتگو جاری رکھیں گے۔